ناظرین جیسا کہ آپ کو پتا ہے آج ہم آئے ہیں اپنے استاد ایس علی نظر سنگر جو کہ بہت اچھے سنگر ہیں. آج آپ کو ان کی غزل سناتے ہیں, ذرا ان کی غزل کا مزہ لے اور ہمارے ساتھ جڑے رہیں. اپنی غزل کمپوزیشن میری اپنی ہے اور پی ایم جی چینل کے لیے.